बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामला परिंदे रिस्क को बढ़ा देते हैं। हामला बकरी, भूरे रंग की भैंस, हामला बत्तख और सफ़ेद खरगोश घर में दौलत लाते हैं। चीनी सिगरेट जितनी नुकसानदेह है। जिस्म में ताकत बढ़ा देने वाले टोटके। सुबह सवेरे उठते ही शहद को चाट लेना, गोश्त खाने से पहले नमक चख लेना, खाना खाने से पहले पानी पी लेना, खुश्क रोटी का टुकड़ा पानी के साथ खाना, घास पर नंगे पाँव चलना, रोटी खाने के बाद कुछ देर चल लेना, पकाने के बाद जल्दी पानी ना पीना। घर में तीतर पालने से खारिश की बीमारी नहीं आती। बटेर का गोश्त खाने से कमर दर्द से निजात मिल जाती है। हल्दी दूध में डालकर पीने से अंदर के जख्म भर जाते हैं। जो इंसान खाने के बाद गुड़ खाता है, उसका हाफिजा और मैदा कभी कमज़ोर नहीं होता। 10 साल पुराना गुड़ मर्दाना ताकत के लिए बहुत ज़्यादा मुफीद है। सुबह उठते ही 1 घंटे में नाश्ता कर लेने से इंसान जल्दी बूढ़ा नहीं होता। ज़्यादा देर जागने से दिमाग कमज़ोर होता है। कच्ची रोटी खाने से बीमारी आती है। 5 औरत गुड़ के साथ रोटी खाए, ये बहुत मुफीद है। बालों पर तिलों का तेल लगाने से बाल घने हो जाते हैं। फाख्ता के अंडे खाने से अक्ल बढ़ जाती है। बकरे का गोश्त खाने से हड्डियां कभी कमज़ोर नहीं होती। माश की दाल और दही एक साथ खाने से ब्लड प्रेशर तेजी से बढ़ने का खतरा होता है। रोजाना सुबह 40 मिनट पैदल चल लेने से आपकी चर्बी पिघलना शुरू हो जाएगी। क्या आप जानते हैं कि सुबह जागते 5 सेकंड आपको कुछ याद नहीं होता? काले चने वजन कम करने के लिए बहुत फायदेमंद है। काले चने खाने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं। जिसकी बेटियां होती हैं, उसकी जिंदगी में इजाफा होता है। 4 चीजें आपको परेशान या बीमार करती हैं। ज़्यादा सोना, ज़्यादा बातें करना, ज़्यादा खाना और ज़्यादा लोगों से मेल जोल रखना। 4 चीज़ों से रौनक खत्म हो जाती है और खुशियाँ चली जाती हैं। झूठ बोलना, इज्जत ना करना या किसी गलत चीज़ पर इसरार करना, बगैर मालूमात और बगैर जानते हुए बहस करना। ज़हीन इंसानों की लिखाई ख़राब होती है क्योंकि उनके दिमाग उनके हाथों से ज़्यादा तेज़ काम कर रहे होते हैं। हमेशा तंदुरुस्ती चाहते हो तो या हय्यू या कय्यूम 100 मरतबा रोज़ाना पढ़ा करो। जिसको गुस्सा ज़्यादा आए उसका दिमाग अक्सर ख़राब रहता है। जो ज़्यादा देर खामोश रहता है वो बहुत ज़हीन होता है। जो पानी कम पीता है उसके गुर्दे जल्द ख़राब होते हैं। जो रोटी के दरमियान पानी ना पिए वो कभी बूढ़ा नहीं होता। अगर फल खाना खाने के बाद खाए जाए तो दांत कभी ख़राब नहीं होते। अगर ख्वाब में सोने की अंगूठी नजर आए और देखने वाले की बीवी हामला हो तो इसकी ताबीर ये है कि उसके यहाँ बेटा पैदा होगा। सुबह सवेरे बकरी का दूध निकाल कर पीने से रिस्क में कभी कमी नहीं आती। अगर आप बैठे बैठे हाथ पांव हिलाते रहते हैं तो आप ज़हनी इंतशार का शिकार हैं। अगर टांगे पेट के साथ चिमटा कर सोना आपकी आदत है तो आप बचपन से खौफ और अदम तवज्जो का शिकार हैं। अगर आप मामूली सी बात पर गुस्सा आता है तो आप मोहब्बत की कमी का शिकार हैं। एक तहकीक से पता चलता है कि जब आप शीशे के सामने बोलते हैं और अपनी हौसला अफजाई करते हैं तो आप ज़हनी तौर पर बहुत मजबूत हैं। जो बच्चे जल्दी बोलना शुरू कर देते हैं उनकी याददाश्त बहुत मजबूत होती है। जिन लोगों की सूंघने की हिस्स बहुत अच्छी और तेज़ होती है उनका दिमाग तेज़ होता है। आंखें बंद करके याद करने से भूली हुई चीज़ें याद आ जाती हैं। बदहज़मी और भारीपन से बचने के लिए खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ बतौर स्वीट डिश लें। दांतों में खून आने से रोकने के लिए एक नींबू का रस, एक प्याली नीम गर्म पानी और आधा चम्मच नमक मिलाकर सुबह शाम गरारे करें। अगर मुंह में कोई जख्म ना हो और मुंह से बदबू आए तो समझ लें कि मैदा खराब है। हराम जानवर घर में ले आने से रिस्क में कमी आती है। हाफजा जबरदस्त करना है तो थोड़ी सी काली मिर्च और 3-4 बादाम लेकर पीस लें और निहार मुंह खाएं। कुछ दिनों में कुव्वत हाफजा तेज हो जाएगा। मोटी औरत नाक में अदरक रख कर सोएगी, वो कभी मोटी नहीं होगी। चेहरे का मेकअप उतारने के लिए किसी क्रीम या ब्लीचिंग मिल्क की बजाय अगर कच्चा दूध इस्तेमाल किया जाए तो इससे चेहरे की मैल भी निकल जाएगी और जिल्द नरम मुलायम महसूस होगी। कपड़ों पर अगर चाय गिर जाए तो इस पर फौरन टेल्कम पाउडर छिड़क दें। चाय का रंग कपड़ों पर नहीं जमेगा। कच्ची गोभी खाना शुगर के मरीजों के लिए नहायत मुफीद है।
جن لوگوں کی جلد خشک ہوگی گاجر کھانے سے یہ خشکی دور ہو جاتی ہے۔ زیادہ سونے کی عادت آپ کی زندگی کو برباد کر دیتی ہے۔ چاکلیٹ کھانے سے گلے کی خراش ختم ہوتی ہے۔ اگر کپڑے نمکین پانی سے دھوئیں تو کپڑے چمک اٹھتے ہیں۔ جس گھر میں مکھیاں زیادہ آئے وہاں بیماریاں زیادہ آتی ہیں۔ گھر میں گلاب کا پودا ہو تو گھر میں خوشیاں آتی ہیں۔ گنے کا رس پینے والے کا گلا کبھی خراب نہیں ہوتا۔ جن لوگوں کو خون کی کمی ہو ان کو سرخ شلجم کھانے چاہیے۔ پھل کھانے کے بعد کھانا کھائیں تو دانتوں پر میل نہیں جمتی۔ اگر نئی ریشمی جرابیں گرم پانی میں دھوئیں تو وہ ساری عمر پائیدار رہیں گی۔ رات کو زیادہ کھانا کھانے کی عادت نیند کو متاثر کرنے کا باعث بنتی ہے۔ صبر تو وہی ہے جو صدمے کے شروع میں کیا جائے۔ بدصورت ہونا بھی ایک نعمت ہے کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اگر کوئی آپ سے بات کرتا ہے تو وہ آپ کی شخصیت کے لیے ہے، نہ کہ آپ کی شکل کے لیے۔ ہاتھ کی چھوٹی انگلی پر زیتون کا تیل ہلکا سا لگا کر آنکھوں کے باہر کی طرف مالش کریں۔ آنکھوں کے گرد ہلکے دور ہو جاتے ہیں۔ طنز اور بحث سے رشتے کمزور ہو جاتے ہیں۔ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو 3 باتیں سیکھ لو، کبھی ناکام نہیں ہوگے۔ کامیابی حاصل کرو لیکن پیسے کے لیے نہیں بلکہ اپنی پہچان بنانے کے لیے۔ مشکلات میں گھبرانا نہیں چاہیے۔ ستارے ہمیشہ اندھیرے میں ہی چمکتے ہیں۔ کسی کی پہچان علم سے نہیں ہوتی بلکہ ادب سے ہوتی ہے، کیونکہ علم تو ابلیس کے پاس بھی تھا لیکن وہ ادب سے محروم تھا۔ چائے کو خوراک کے طور پر نہیں دوا کے طور پر پیا کریں۔ چائے مزاج کے اعتبار سے گرم، خشک اور پسینہ آور ہے۔ سردی لگ جانے کی صورت میں اس کا استعمال فائدہ دیتا ہے۔ اپنوں سے کبھی ایسی لڑائی نہ لڑو کہ جیت تو جاؤ مگر اپنوں کو ہار جاؤ۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ جھوٹ بولنے پر ہمارا ناک گرم ہو جاتا ہے؟ جگنو اگر جل بھی جائے تو زندہ رہتا ہے۔ کینسر کسی بھی قسم کا ہو، 1 کلو زیتون کے تیل میں 100 گرام ہلدی پکا کر جلا کر چھان لو۔ ہر غذا کے بعد 10-10 قطرے نیم گرم پی لیں۔ کینسر ختم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تم میں سے جب کسی کو غصہ آئے تو وضو کر لے۔ فریج ایجاد ہونے سے پہلے روس اور فن لینڈ کے لوگ دودھ کو تازہ رکھنے کے لیے دودھ میں زیادہ مینڈک رکھا کرتے تھے۔ چاول دن کے وقت کھا لیا کرو، رات کے وقت کھانا مناسب نہیں ہے۔ جب آپ کو کوئی پکارے آپ فوری جواب دیں یا سن لیں تو یہ صحت مند ہونے کی صلاحیت ہے۔ کپڑوں سے داغ نہ جا رہا ہو تو داغ پر لیموں کا رس رگڑ کر دھو لیں، کپڑوں کے داغ دور ہو جائیں گے۔ انڈے میں دہی ڈال کر بالوں کو دھونے سے بال نرم و ملائم اور خوبصورت ہو جائیں گے۔ جب سوراخ سے کیڑے نکل رہے ہوں وہاں پر کھجور کی گٹھلی رکھ دو۔ پانی میں نمک ملا کر بال دھونے سے جوؤں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ اگر کوئی عورت نہار میں کھیرا کھائے تو وہ 80 سال تک دبلی رہے گی۔ خواب میں عبادت کرنا خیر و برکت کی اور بزرگی کی علامت ہے۔ جن افراد کو جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہے وہ سہانجنا کی پھلیاں پکا کر کھایا کریں۔ گرم اور میٹھی شے کھانے کے بعد ٹھنڈا پانی پینا دانتوں کو ختم کر دیتا ہے۔ اگر تھوڑے سے کام سے تھکن ہو جاتی ہے تو استعمال کیا کریں۔ کیلا کینسر سے بچاؤ کے لیے بہت مفید ہے۔ اس کا استعمال کینسر کے مریض ضرور کیا کریں۔ سیب کھانے سے پہلے اس کو سونگھ لینا ہر بیماری سے شفا ہے۔ جو صبح روزانہ 7 کھجوریں کھاتا ہے اس پر کسی قسم کا جادو اثر نہیں کرتا۔ ٹھنڈی روٹی کھانے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ دانتوں کی پلاہٹ ختم کرنی ہے تو لیموں کا رس لگاؤ۔ اگر چہرہ سانولا پڑ جائے تو چقندر کا حلوہ بنا کر کھانے سے چہرہ سرخی مائل ہو جاتا ہے۔ اگر خون میں کولیسٹرول بڑھ جاتا ہو تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ اب قبض نہیں ہوگی۔ خڑیر سیاہ چھوٹی بادام کی گری 25 گرام، دونوں کو اچھی طرح پیس کر 50 گرام شہد ملا کر صبح و شام 1/4 چمچ کھائیں۔ قبض بواسیر کے لیے بے حد مفید ہے۔ ناظرین، حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا 3 چیزیں ایمان کو تباہ کر دیتی ہیں۔ نمبر 1،
امیروں کی محفل نمبر 2، عورتوں کی محبت نمبر 3، جاہل سے بحث۔ کم کھانا کم سونا اللہ کے دوستوں کی نشانی ہے، زیادہ کھانا زیادہ سونا اور زیادہ بولنا شیطان کے دوستوں کی نشانی ہے۔ دو اعمال ایسے ہیں جن کا ثواب کبھی تولا نہیں جا سکتا، معاف کرنا اور انصاف کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، 3 آدمیوں کی دعا کبھی رد نہیں کی جاتی: عادل حکمران، مظلوم اور روزہ دار۔ پاؤں پر تیل سے لگانے سے دماغ تیز ہوتا ہے، پانی پی کر فوراً سونے سے آپ کے دماغ کو نقصان ہوتا ہے، بادام کا تیل بدن پر لگانے سے نرم و ملائم رہتی ہے، ہمیشہ وضو میں رہنے دو، رزق اور دولت میں اضافہ ہوتا ہے۔ چہرہ موٹا ہے تو چہرے پر لونگ والا پانی لگاؤ، چہرہ دبلا ہو جائے گا۔ چہرے پر جھریاں ہو تو مولی والا پانی لگاؤ، اس سے جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر مسوڑے سوج گئے ہیں تو نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر کرلی کرو، مسوڑے ٹھیک ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو خارش ہے، زیادہ تنگ کرنے لگے تو ناریل کے تیل میں لیموں کے قطرے ملا کر مساج کر لے، خارش ختم ہو جائے گی۔ 2 چیزیں کھا لیا کرو، کبھی بڑھاپا نہیں آئے گا۔ ایک دودھ کے ساتھ بادام کھا لیا کرو اور دوسرا کھانے سے قبل 2 کھجور کھا لیا کرو۔ اگر آپ سونے سے قبل اپنے بالوں میں کنگھی کر کے سوئیں گے تو آپ کے بال نرم و ملائم ہو جائیں گے اور کبھی گریں گے بھی نہیں۔ دودھ جلیبی پٹھوں کے کھچاؤ کو ختم کرتی ہے، سر کی شدید درد کو بھی ٹھیک کرتی ہے اور ذہنی سکون دیتی ہے۔ اچھی جگہ اور جلدی شادی کے لیے ہر نماز کے بعد ایک مرتبہ سورہ یوسف پڑھیں اور پھر دعا کریں، انشاءاللہ دعا قبول ہوگی۔ اے اللہ، سخاوت والا رزق، آزادی والی عبادت، بندگی والی زندگی اور ایمان والی موت نصیب فرما، آمین۔ جو عورتیں نمکین کھانا زیادہ پسند کرتی ہیں وہ جلدی بوڑھی نہیں ہوتی اور زیادہ میٹھا کھانے والی عورتیں بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ زندگی آسان نہیں ہوتی، اسے آسان بنایا جاتا ہے، کچھ صبر کر کے، کچھ برداشت کر کے اور کچھ نظر انداز کر کے۔ اخلاق کبھی نہیں ہارتا اور تکبر کبھی نہیں جیت پاتا۔ رزق اور عزت انسان کے ہاتھ میں نہیں، اللہ جسے چاہے بے حساب دیتا ہے۔ ناظرین، بے وقت سونے کی عادت سے چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں، گھٹنوں میں درد ہو تو ناریل کا تیل لگا لیا کرو۔ دل کے مریضوں کو زیادہ سے زیادہ لہسن اور کھجور کھانی چاہیے۔ جو کی روٹی بنا کر کھاؤ، یہ بدن کو طاقت دیتی ہے۔ کیلا ماہواری میں درد کو کم کرتا ہے۔ جن مریضوں کا معدہ کمزور ہے وہ ناشتے میں 1 پاؤ جامن کھائیں۔ شہد میں گڑ شامل کر کے کھاؤ، کھانسی دور چلی جائے گی۔ برطانوی ادارے حقیقت کے مطابق مرد کے سینے پر بال ذہانت کو ظاہر کرتے ہیں۔ 2 چمچ پیل آف ماسک 1 مٹر کے دانے کے برابر کولگیٹ ڈال کر اچھے سے مکس کر لیں۔ اس کی موٹی لیئر بالوں پر 3 منٹ کے لیے لگا دیں، پھر آپ اسے بالوں کے مخالف سمت میں اتار لیں۔ چہرے کے فالتو بال بھی ختم ہوں گے، چہرے کے داغ دھبے اور دانے بھی غائب ہو جائیں گے۔ ہفتے میں 3 بار استعمال کریں۔ حساس جلد والے اس میں آدھا چمچ بیسن کا ایڈ کر لیں۔ 2 انڈوں کے خشک چھلکے لینے ہیں، اندر سے زردی سفیدی نکال کر اچھی طرح صاف کر لیں۔ خشک چھلکے دھو کر اسے دھوپ میں خشک کرنے کے لیے رکھ دیں۔ اب ان خشک چھلکوں کو بلینڈر میں پیس لیں اور پاؤڈر بنا لیں۔ پاؤڈر کو چھان لیں۔ اب اس میں ایلو ویرا جیل، شہد اور بلائی ڈال کر اس مٹیریل کو 40 منٹ تک الگ سے رکھ دیں۔ 40 منٹ بعد آپ اس سے منہ پر اپلائی کریں اور 10 منٹ کے لیے منہ پر لگا رہنے دیں، پھر آپ اس کا کمال دیکھیں۔ بہت جلد آپ کے منہ سے جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ آر نام والے مرد یا عورت جن سے محبت کرتے ہیں اس کی خاطر جان تک لٹانے کو تیار ہو جاتے ہیں اور ان کی ازدواجی زندگی خوشگوار گزرتی ہے۔ جس مرد کا نام ایم سے شروع ہوتا ہے ایسے لوگ وفادار ہوتے ہیں۔ اے نام والے مرد اور عورت کسی کو دھوکہ نہیں دیتے، پیار اور محبت کے معاملے میں مخلص اور سچے ہوتے ہیں، اور یہ جس سے ایک بار شادی کے بندھن میں بندھ جائیں اسے زندگی بھر نبھاتے ہیں۔ ایس نام والے مرد اور عورت پیار کے معاملے میں خود غرض ہوتے ہیں، زندگی میں کچھ بھی کر سکتے ہیں، ان کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں۔ ایس نام والے مرد اور عورت وفادار ہوتے ہیں اور ہر معاملے میں مثبت رویہ رکھتے ہیں۔ بچے کے پیدائش کے بعد پیٹ لٹک جائے تو بند گوبھی کھانا شروع کر دیں۔
आड़ू का फल खाने से पेट की चर्बी चंद दिनों में कम हो जाए। करेले का रस में चीनी मिलाकर पीने से खूनी बवासीर खत्म होती है। हल्के रंग के कपड़े पहनोगे तो आपको गर्मी कम लगेगी। अदरक का कहवा पीने से जिस्म की फालतू चर्बी खत्म हो जाती है। तिलों में शहद डालकर खाने से कमर दर्द का मसला हल हो जाता है। अगर आपको थोड़े से काम में थकन हो जाती है तो फल और सब्जियां इस्तेमाल करें। ख्वाब में इबादत करना खैर बरकत और बुजुर्गी की अलामत है। जो औरतें काले हाथ पाँव की वजह से परेशान हैं, हफ्ते में कम अज कम एक मर्तबा हाथों पर बेबी ऑयल लगाकर अच्छी तरह मसाज किया करें। इस तरह के हाथ बहुत खूबसूरत और नरम मुलायम हो जाएंगे। अगर गोश्त पकाते वक्त इसमें थोड़ा सा सफ़ेद ज़ीरा दालचीनी लौंग डालते जाएं तो घर में नागवार महक नहीं आएगी और गोश्त मज़ेदार बनेगा। जो शख्स खाने के शुरू में बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़कर इसके बाद लुकमा खाते हुए या शकूर पढ़े तो उसके रिज्क और इज्जत में दिन ब दिन इजाफा होता जाएगा। बाल, नाखून, दांत और आंखों को बेहतर हालत में रखने और खूबसूरत बनाने के लिए एक गिलास रोजाना गाय का दूध पिया करें। खाना खाते वक्त इधर उधर की बातें करने से घर में नहुसत आती है। हाथ के कड़ाके ना निकाला करो, ऐसा करने से जोड़ों के दर्द का प्रॉब्लम हो जाता है। फोड़ा और फिंसी के लिए तिल का तेल, हल्दी, नीम मुफीद है। काली मिर्च निज़ाम को दुरुस्त कर देती है। वॉशरूम में उठने से कबल सांस लेने से आपके पेट में गैस नहीं भरेगी। साइकोलॉजी के मुताबिक जब आप किसी को अपनी कामयाबी के बारे में बताएंगे तो 70% लोग आपके काम में ज़रा बराबर दिलचस्पी नहीं करते। पेशाब आ जाए तो पानी पीकर पेशाब करो, गुर्दे उसी वक्त साफ हो जाएंगे। सुबह जल्दी उठकर टहलने से दिमाग तरोताज़ा रहता है। अगर ज़हनी तनाव और थकावट हो जाए तो संतरे का जूस बनाकर पियो, थकावट दूर हो जाएगी। सोते वक्त एहतलाम हो तो इसबगोल दूध में मिलाकर पियो। प्याज काटने के बाद हाथों की बदबू दूर करने के लिए हाथों को नमक से धो लीजिए। जज़ाकल्लाह।